ملے گی شیخ کو جنت، ہمیں دوزخ عطا ہوگا، بس اتنی بات ہے جس کے لیے محشر بپا ہوگا۔ رہے دو دو فرشتے ساتھ، اب انصاف کیا ہوگا، کسی نے کچھ لکھا ہوگا، کسی نے کچھ لکھا ہوگا۔ بروز حشر حاکم قادر مطلق خدا ہوگا، فرشتوں کے لکھے اور شیخ کی باتوں سے کیا ہوگا۔ تیری دنیا میں صبر و شکر سے ہم نے بسر کر لی، تیری دنیا سے بڑھ کر بھی تیرے دوزخ میں کیا ہوگا۔ سکون مستقل دل بے تمنا شیخ کی صحبت، یہ جنت ہے تو اس جنت سے دوزخ کیا برا ہوگا۔ میرے اشعار پر خاموش ہے جزبز نہیں ہوتا، یہ وائز وائزوں میں کچھ حقیقت آشنا ہوگا۔ بھروسہ کس قدر ہے تجھ کو اختر اس کی رحمت پر، اگر وہ شیخ صاحب کا خدا نکلا تو کیا ہوگا۔